بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتے ہیں خیر و عافیت سے ہوں گے، مزے میں ہوں گے۔ آج اپنے پرانے گھر میں آئے ہیں جو کہ ہمارے زمین پر واقع ہے۔ پرانا گھر ہے ہمارا، یعنی کچا گھر ہے جو کہ ہمارے کھیتوں پر ہے۔ کچے گھر میں رہنا بہت ہی مزے کا ہوتا ہے، سکون کی زندگی ہے وہاں پہ۔ خوبصورت ہوائیں چل رہی ہیں، بہترین موسم ہے، بہترین آب و ہوا ہے۔ یہاں رہ کر بندے کو بڑا سکون ہے۔ آج کل پکے مکانوں میں